नात लिखने के लिए लिए लफ्ज कहाँ से लाया। दिल ये कहता है कि पहले मैं मदीने जाऊं। अल्लाह की सरताब कदम उनकी बख्शिश बख्शिश सदपी जबां पर आया नहीं मांग दिया और
کتنا دکھتا من میں ہمارے سمایا نہیں قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں دل بھر کے مگتوں کے لے کے دینے سے تیری نیت نہ بھری جو آیا اس بھر بھر کے دیا جو آیا اس بھر بھر کے دیا محروم کبھی لوٹایا نہیں ہم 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 مدینے والا سونا مدینے والا سونا رسول اعظم سونا رسول اعظم سونا پیر بھی والا سونا پیر بھی والا سونا پیر بھی والا سونا واہ کیا جود و کرم ہے شہبت تیرا سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا ہم مچل کے بولیں سبحان اللہ فرش والے تیری شوکت کا علوم کیا جانے وہ سرواں عرش پہ اڑتا ہے تیرا مدینے والا سونا مدینے والا سونا رسول اعظم سونا رسول اعظم سونا پیر بھی والا سونا پیر بھی والا سونا پیر بھی والا سونا ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا انسان تو مل جائیں گے مولا نہ ملے گا کر ڈھونڈے گی سانی محمد سانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا مدینے والا سونا مدینے والا سونا رسول اعظم سونا رسول اعظم سونا پیر بھی والا سونا پیر بھی والا سونا پیر بھی والا سونا سرے چھڑ کر تیرے پیساروں کے کاچے سر بنتے ہیں سیاروں کے صدق و عدلوں کرم و ہمت میں چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے صدیق اکبر سونا صدیق اکبر سونا فاروق اعظم سونا فاروق اعظم سونا عثمان غنی سونا عثمان غنی سونا مولا علی سونا مولا علی سونا مولا علی سونا علی امام منستو منم غلام علی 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 طوفان آ رہا تھا ڈھیر ہو گیا طوفان آ رہا تھا ڈھیر ہو گیا میں نے علی کا نام لیا زیر ہو گیا تاثیر ایسی ہے مولا علی کے نام میں جس نے بھی لیا قسم خدا کی شیر ہو گیا ہر شخص نہیں ہے لائق مداح حیدر ہر شخص نہیں ہے لائق مداح حیدر ہر ایک کو یہ طرز بیان آ نہیں سکتا مر جائے گا منکر نہ لے گا نام علی مر جائے گا منکر نہ لے گا نام علی ناپاک زباں پر یہ نام آ نہیں سکتا علی امام منستو منم غلام علی ہزار جان کے رام فدا نام علی حیدری ام قلندرم مستم بندہ مرتضی علی ہستم پیشوا تمام دلدانم کس نے خوب شیر یزدانم کبھی تی ایوان ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے کبھی تی ایوان ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے علی کا نام سن کے اب خیبر کانپ جاتا ہے
کب کسی بے نوا سے کہتا ہوں بات شیر خدا سے کہتا ہوں دور ہو جا نظر سے مشکل ورنہ مشکل کشا سے کہتا ہوں علی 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 شاہ مردہ شیر یزدا قوت پروردگار شاہ مردان شیر یزدا قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار علی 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 لب پر علی علی کے زبان پر علی علی لب پر علی علی کے زبان پر علی علی لب پر علی علی کے زبان پر علی علی مر جاؤں تو کفن پہ بھی لکھنا علی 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 اولا علی سوڑا اولا علی سوڑا شیر خدا سوڑا شیر خدا سوڑا حیدر مولا سوڑا حیدر مولا سوڑا حیدر مولا سوڑا حیدر مولا سوڑا جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا بولے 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 جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا علی کے بچے اجازت اگر نہیں دیں گے کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا مولا علی سونا مولا علی سونا شیر خدا سونا شیر خدا سونا قیامت تک علی کے لال کا فیضان باقی ہے قیامت تک علی کے لال کا فیضان باقی ہے زمانہ لاکھ دشمن ہو مگر ایمان باقی ہے زمانہ لاکھ دشمن ہو مگر ایمان باقی ہے جو ساری زندگی کھاتا رہا سوکھی ہوئی روٹی جو ساری زندگی کھاتا رہا سوکھی ہوئی روٹی اسی انسان کے بیٹے کا دسترخوان باقی ہے سبحان اللہ مولا علی سونا شیر خدا سونا شیر خدا سونا حیدر مولا سونا حیدر مولا سونا حیدر مولا سونا حضور تاج الشریعہ بدر الطریقہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں شہنشاہ شہید ہو شہنشاہ شہید ہو
ابن علی تم پر شہادت ناز کرتی ہے شہید اعظم سونا شہید اعظم سونا شہید اعظم سونا شہید اعظم سونا ہاتھ اٹھا کے بولو ہاتھ اٹھا کے بولو سارے سچے بولو سارے سچے بولو سارے اچھے بولو یہ سارے اچھے سونے یہ سارے اچھے سونے ہاتھ اٹھا کے بولو شہید اعظم سونا شہید اعظم سونا شہید اعظم سونا طلب کا منہ یہ مانگنے والا طلب کا منہ تو کس قابل ہے یا غوث اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں طلب کا منہ تو کس قابل ہے یا غوث مگر تیرا کرم کامل ہے یا غوث اولے مچل کے سبحان اللہ وہی بولے گا جسے غوث پاک چاہے گا یہ غوث پاک نے فرمایا ہے میرا نام اس وقت تک کوئی نہیں لے سکتا جب تک میں نہ چاہوں میرے چاہنے سے لوگ میرا نام لیتے ہیں اور جہاں میرا نام لیا جاتا ہے میں وہیں موجود ہوتا ہوں مگر تیرا کرم کامل ہے یا غوث تیری چڑیا ہیں تیرا دانا پانی تیرا میلا تیری محفل ہے یا غوث صحابیت ہوئی پھر تابعیت بس آگے قادری منزل ہے یا غوث الحمدللہ ہم قادری ہیں قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر ہے قدرت نما کے واسطے صحابیت ہوئی پھر تابعیت بس آگے قادری منزل ہے یا غوث الوہیت احمد نے نہ پائی الوہیت ہی احمد نے نہ پائی یعنی میرے آقا خدا نہیں ہے باقی سب کچھ ہے خدا کے بعد سب کچھ ہے بعد از خدا بزرگ بعد از خدا یا رسول اللہ بزرگ قصہ مختصر الوہیت ہی احمد نے نہ پائی نبوت ہی سے دعا دل ہے یا جو قرن و سیر میں عارف نہ پائے وہ تیری پہلی ہی منزل ہے یا سبحان اللہ خدا کی قسم غوث پاک کا نام لیتے رہے دیکھیے غوث پاک فرماتے ہیں پروردگار صدیق کو تو نے صداقت دے دی فاروق کو عدالت دے دی عثمان کو سخاوت دے دی علی کو شجاعت دے دی سب کچھ دے دیا میرے لیے کیا ہے آواز آئی اے عبد القادر میں قادر ہوں قادر کیا آواز آئی میں قادر ہوں قادر اور یہ جو میری صفت ہے نا قادر یہ میں نے تجھے دے دی اعلی حضرت فرماتے ہیں بندہ قادر کا بھی قادر بھی ہے عبد القادر بندہ قادر کا بھی قادر بھی ہے عبد القادر سارے ولیوں کو یہ حکم دیا گیا ہے جو بھی کریں پوچھ کے کریں لیکن غوث پاک کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے عبد القادر کو اختیار دیا گیا ہے جو چاہے کرے کوئی کرامت اس وقت تک نہیں دکھا سکتا جب تک غوث پاک کی اجازت نہ ہو لیکن غوث پاک کو کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے اللہ نے پہلے سے اختیار دے دیا ہے یہ قادر ہے
بندہ قادر کا بھی قادر بھی ہے عبد القادر. ہاں کسی نے پوچھا کچھ ایسا اس میں اعظم بتا دیں. لوگ پل بھر میں یہاں سے وہاں پہنچ جاتے ہیں, ہواؤں میں اڑتے ہیں, سمندر پر مسلح بچھا کے نماز پڑھتے ہیں, اس میں اعظم سکھا دیں. حضور غوث پاک وجد میں آگئے, فرمایا میرا نام رٹا کر یہی اس میں اعظم ہے. پڑھتے رہے یا شیخ سیدنا عبد القادر جیلانی شیئا للہ. یہ اتنا بڑا وظیفہ ہے نا خدا کی قسم, غوث پاک نے فرمایا ہے کوئی میرا مرید کہیں بھی پریشان ہو, مشرق میں ہوگا تو مغرب سے اس کی امداد کو پہنچوں گا, ہے نا. اور الحمدللہ ہم قادری ہیں. دیکھیے اعلی حضرت کے شعر پر غور کریں آپ تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے, قسمیں دے دے کے, اے عبد القادر تجھے میری قسم کھا لے, اے عبد القادر تجھے میری قسم پی لے. قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا. بہت بڑی شان ہے. دیکھیے اگر غوث پاک پر بات چلے گی بڑی, یہ ذکر ایسا ہے قیامت آ جائے ذکر ختم نہیں ہوگا, ہے نا. بس میرا یہی پیغام ہے, غوث پاک کا نام باوضو لیتے رہے. باوضو ہے, بے وضو نہیں, وضو کریں غوث پاک کا نام لیتے ہیں, انشاءاللہ ساری مشکلیں آسان ہیں ہر چیز کے لیے. ٹھیک ہے, اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ولی کیا رسولان اعظم, ولی کیا مرسلائیں خود حضور آئیں, ولی کیا مرسلائیں خود حضور آئیں, وہ تیرے واز کی محفل ہے یا غوث. سبحان اللہ, وہ تیرے واز کی محفل ہے یا غوث. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلی تیرا, سارے اقطاب جہاں پوری دنیا کے اقطاب سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف, کعبہ کرتا ہے طواف در والا تیرا. جو ولی قبل تھے یا بعد ہوئے یا ہوں گے, سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا. چل کے بولیں قطب خود کون ہے, قطب خود کون ہے, خادم تیرا چیلا تیرا. سبحان اللہ, غوث اعظم سونا سونا, غوث اعظم سونا سونا, کیر بھی بالا سونا سونا, کیر بھی بالا سونا, پیران پیر سونا, روشن ضمیر سونا, دستگیر سونا, آزاد کتولا سونا, آزاد کتولا سونا. پیر و مرشد سرکشتا جو شریعہ ارشاد فرماتے ہیں, پیروں کے آپ پیر ہیں یا غوث المدد, پیروں کے آپ پیر یا غوث المدد, اہل صفا کے میر یا غوث المدد. صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو, صدقہ رسول پاک جھولی میں ڈال دو, اب قادری فقیر یا غوث المدد. غوث اعظم سونا, غوث اعظم سونا, ایران پیر سونا, روشن ضمیر سونا, دستگیر سونا, دستگیر سونا, پاسے اشہب سونا, پاسے اشہب سونا, پاسے اشہب سونا, پاسے اشہب سونا. یہ غوث پاک کا لقب ہے,
بعض اشحاب ولایت کی منزل میں سب سے اونچائی پر اڑنے والا پرندہ اشحاب بعض اشحاب سبحان اللہ. قصیدِ غوثیہ میں بھی ہے اشحاب کا ذکر, کبھی پڑھیں گے تو غور کیجیے. مچل کے بولے سبحان اللہ تیرا دیار ہے دار السلام یا خواجہ, تیرا دیار ہے دار السلام یا خواجہ, تجلیاں ہیں نیاز محشام یا خواجہ, فکر میں نغمے جام تیرے مستوں کو, تیری نگاہت چلتا ہے کام یا خواجہ. میرا خواجہ سوڑا, میرا خواجہ سوڑا, ہند کا راجہ سوڑا, ہند کا راجہ سوڑا, چھٹی والا سوڑا, چھٹی والا سوڑا, چھٹی والا سوڑا, چھٹی والا سوڑا. قریب آئے ہے در پر تیرے قریب نواز, غریب آئے ہے در پر تیرے غریب نواز, کرو غریب نوازی میرے غریب نواز, تمہارے در کی کرامت کا بارگاہ دیکھی. غریب آئے اور ہو گئے غریب نواز, تمہارے در سے میرا بھی بڑا تعلق ہے کہ میں غریب بڑا تم بڑے غریب نواز. میرا خواجہ سوڑا, میرا خواجہ سوڑا, ہند کا راجہ سوڑا, ہند کا راجہ سوڑا, چھٹی والا سوڑا, چھٹی والا سوڑا, شاہ کیوا سوڑا, شاہ کیوا سوڑا, شاہ کیوا سوڑا, شاہ کیوا سوڑا. اعلی حضرت نے فرمایا اپنی ایک رباعی میں, شاہ کیوا کا لقب, کیوا جو ہے نا ایک ستارہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خالی ہندوستان پر حکومت ہے خواجہ پاک کی؟ یہ تو دے دیا گیا ہے ملکیت میں. یہ جو مینٹلٹی بنی ہوئی ہے نا سب کی کہ یہ خواجہ کا ہندوستان ہے, تو ایسا نہیں ہے. آپ نیوزی لینڈ, سوئٹزرلینڈ, جرمنی, دبئی, ساؤتھ افریقہ, عمان, کہیں بھی رہیں, کیا آپ وہاں سے خواجہ کو پکاریں گے تو مدد نہیں ہوگی؟ تو حکومت ہے نہیں ہے, خالی ہندوستان پر حکومت نہیں ہے, تو دے دیا گیا ہے, ملکیت ہے. یہ خواجہ کا ہندوستان ہے, یہ ملکیت میں ہے, باقی حکومت تو جہان پر ہے. شاہ کیواں سبحان اللہ, کسے پتا چلتا ہے یار یہ اعلی حضرت کا حصہ ہے. یہ جو شاہ کیواں ہے نا, شاہ کیواں یعنی کیواں کا بادشاہ, شاہ مانے بادشاہ, کیواں مانے ستارہ. یہ ستارے کا نام ہے, کہاں پر ہے معلوم ہے؟ برابر ہندوستان کے اوپر ہے سبحان اللہ. تو دے دیا گیا یہ یہاں سے لے کے وہاں تک, وہ ستارہ ہندوستان کو گھیرے ہوئے ہے, سمجھ رہے ہیں؟ ایسے سمجھ رہے ہیں, ہندوستان کے برابر اوپر ہے, پورے ہندوستان کے اوپر. تو وہاں سے لے کر یہاں تک حکومت, حکومت, حکومت. اونچا بولیے, میرا خواجہ سوڑا, میرا خواجہ سوڑا, شاہ کیوا سوڑا, شاہ کیوا سوڑا, چھٹی والا سوڑا, چھٹی والا سوڑا. مینار قصر رضا تو بلند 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 کافی لمبا کافی لمبا کافی لمبا کافی لمبا کافی لمبا
کرامت ہے، ہدایت بخشش بھی ایک کرامت ہے۔ میرے پیر و مرشد سرکار تاج شریعہ کی ذرا سفینہ بخشش کی پڑھ کے دکھلا دو، مرلے والا سونا، مرلے والا سونا، مجدد اعظم سونا، مجدد اعظم سونا، میرا رضا سونا، میرا رضا سونا، میرا رضا سونا، میرا رضا سونا، میرا مرشد اچھا اچھا دے سگلا ایلا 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 ایلا، میں نے با میرا مرشد اونچا اونچیا دے سگلا ہی، میں نے با میرا مرشد اونچا اونچیا دے سگلا ہی، صدقے جواب اونچیا صدقے جواب اونچیا، جن دیویا نال نبھائی میرا اختر سونا، میرا اختر سونا، میرا مرشد سونا، میرا مرشد سونا، تاج شریعہ سونا، تاج شریعہ سونا، تاج شریعہ سونا، تاج شریعہ سونا، مسلک احمد رضا خان کی شان کے لیے، مسلک احمد رضا خان کی شان کے لیے ہم اسجد کر گئے، ہم اسجد کر گئے اختر رضا خان، ازہری قائد ملت سونا، قائد ملت سونا، شیر بریلی سونا، شیر بریلی سونا، سونا اسجد سونا، سونا اسجد سونا، قائد ملت سونا، قائد ملت سونا، سونا اسجد سونا، سونا اسجد سونا، سونا اسجد سونا، سونا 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 اسجد سونا، سونا اسجد سونا، آئیتے ملت سونا، آئیتے ملت سونا، شیر بریلی سونا، شیر بریلی سونا، تیری نسل پاک میں بچہ بچہ کا، تیری نسل پاک میں بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور، تیرا سب گھرانا نور کا، سونا قیاس سونا، سونا گزار سونا، قیاس ملت سونا، گلزار ملت سونا، کلپی والا سونا، کلپی والا سونا، مسولی والا سونا، مسولی والا سونا، مظہر حیدری شاہ گلزار ہے، گوہر واسطی شاہ گلزار ہے، گلزار ملت سونا، گلزار ملت سونا، گلزار ملت سونا، گلزار ملت سونا، مسولی والا سونا، مسولی والا سونا، مسولی والا سونا، خوشبو والے ہیں، پھول والے ہیں، خوشبو والے ہیں، پھول والے ہیں، سنتوں کے اصول والے ہیں، تاج شاہی ہمیں ہی مبارک ہو، ہم ہی آل رسول والے ہیں، عبدالبسی سونے، عبدالبسی سونے، عبدالبسی سونے، عبدالبسی سونے، عبدالبسی سونے، حضرت مصنع میاں کا وہ جذبہ دیکھا، ماشاءاللہ سبحان اللہ، حضرت مصنع میاں کا وہ جذبہ دیکھا کہ قبر سے نکال کر
کہ قبر سے نکال کر گستاخ مردے کو اکھاڑ پھینکا. مسنا میاں سونا, مسنا میاں پیچھے سے, مسنا میاں سونا, مسنا میاں سونا, مسنا میاں سونا, مسنا میاں سونا, مسنا میاں سونا.